جی अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं अहबाब, मिजाज कैसे हैं और क्या चल रहा है फिक्शनल वर्ल्ड में। बगैर टाइम की ज़ाया किए चलते हैं हम अपनी अगली वीडियो की जानिब। नावल जन्नत के पत्ते से 10 मिनट की वीडियो होगी लॉन्ग में। तो हमारी लास्ट वीडियोस की लाइन थी कि आखिरी फेरी 8 बजे निकलेगी, अगर तुम चाहो तो टिकट के पैसे। बहुत शुक्रिया, मेरे पास पैसे हैं। उसने अपना क्लच उठाया और तेजी से उठी। सुनो, तुम अच्छी लड़की हो, कभी दोबारा भी ये कदा आना हुआ तो ज़रूर आना, मुझे तुमसे मिलकर खुशी होगी, मगर मुझे नहीं होगी। वो वापस पलट गई। नीम तारीख राहदारी के दूसरे सिरे पे बने दरवाजे का नाप उसने घुमाया तो वो खुल गया। दरवाजा खुलकर बहर आ गई। पत्थर बन जाने के खौफ से उसने पीछे मुड़कर नहीं देखा। बहर शाम की नीलगों रोशनी डूब रही थी, आरसू अंधेरे छाने लगे थे। वो दरवाजा बंद करके आगे रोश पे आई। उसी पल बहर से किसी ने सफेद गेट खोला। नीम अंधेरे में भी इसे वो दोनों साफ नजर आ रही थी। वो तुर्क में बातें करती, हाथ में हाथ डाले चली आ रही थी। वही गहरे जामनी फ्राक वाली बच्ची और पूरे स्कार्फ वाली बड़ी लड़की, जिसके बाजू में जंगली फूलों से भरी टोकरी थी। वो मगन सी बच्ची का हाथ थामे चली आ रही थी। उसे सामने जाता देखकर ठठक कर रुकी। हयात तेज कदमों से चलती आगे बढ़ गई। भूरे स्कार्फ वाली लड़की रुककर गर्दन मोड़े उसे जाते देखे गई। बच्ची ने उसे झंझोड़ा तो वो चूंकि फिर सर झटक कर अंदर जाते अब नुसी दरवाजे की तरफ बढ़ गई। हयात तेज तेज कदम उठाते हुए सड़क के किनारे चल रही थी। समुंदर की तरफ से आती हवा मजीद सर्द हो चली थी। नीलगों स्याह पड़ती शाम दम तोड़ रही थी। जब तक वो वापस बंदरगाह पे पहुंची, शाम अंधेरे में बदल चुकी थी। तारीख रात, वीरान समुंदर, पर इस रात जजीरों का दिल चाह रहा था कि कोई महफूज जगह मिले तो वो फूट फूट कर रो दे। अभी तो रोने की हिम्मत भी नहीं कर पा रही थी। रात को फेरी कितने बजे आएगी, उसने टिकट की खिड़की से झांकते ऑफिसर से पूछा। तो उसका मोबाइल जहान साथ लाया था, मगर वो वापस नहीं ले सकी थी और जहान और डीजे के मोबाइल नंबर उसे ज़बानी याद नहीं थे, वरना कहीं से कॉल कर लेती। वो चले गए होंगे और कितने परेशान होंगे वो अंदाजा कर सकती थी। 8 बजे। टिकट चेकर ने जवाब देते हुए गौर से देखा, फिर साथ रखा कागज उठा कर देखा। आर यू हया सुलेमान, पाकिस्तानी टूरिस्ट। उसकी उसने कहने के साथ वो प्रिंट आउट इसके सामने किया, जिसमें इसकी और डीजे की आज दोपहर की खींची तस्वीर प्रिंट की गई। यस आई एम। मेरी फेरी निकल गई थी, क्या मेरे फ्रेंड्स इधर ही हैं। फातिह जज्बात से इसकी आंखें डबडबा गई थीं। उसने सोच भी कैसे लिया कि उसे छोड़कर चले गए होंगे। पुलिस स्टेशन, कम टू पुलिस स्टेशन। और जब पुलिस ऑफिसर्स के हमरा पुलिस स्टेशन पहुंची तो अंदरूनी कमरे में इसे वो दोनों नजर आ गए। डीजे कुर्सी पे सर दोनों हाथों से थामे बैठी थी, जबकि जहां अगली उठाए दृष्टि से सामने बैठे ऑफिसर से कुछ कह रहा था। ऑफिसर जवाबन नफी में सर हिलाते हुए कुछ कहने की सही कर रहा था, मगर वो सुन नहीं रहा था। चौखट पे आहट हुई तो वो बोलते बोलते रुका और गर्दन मोड़ी। वो भीगी आंखों से दरवाजे में खड़ी थी। इसकी उठी अंगली नीचे गिर गई। लब खींच के एकदम ही वो कुर्सी के पीछे से निकलकर इसकी जानिब आया। किधर थी तुम। उसकी आंखों से टप टप आंसू गिरने लगे। मैं खो गई थी, वो बच्चा मेरा पर्स लेकर भागा तो आधे बेवकूफ अदा ने तुम्हें इसके पीछे भागते देखा। कल नाम की चीज है भी तुम्हें या नहीं। एक पर्स के लिए तुम इसके पीछे भागी, फेरी छूट जाएगी या तुम्हें कोई नुकसान न पहुंचा दे। तुम्हें इस बात का कोई ख्याल था। वो गुस्से से चिल्लाया। क्यों ना भागती मैं इसके पीछे। पर्स में मेरा पासपोर्ट था, सामाजिक आईडी कार्ड था, फिर मैं बाद में परेशान होती। और जो परेशानी हमें हुई वो हम इस 1.5 घंटे में पागलों की तरह तुम्हें पूरे जजीरे पे ढूंढ रहे थे। जानती हो हमारी क्या हालत थी। डीजे जो इसके जाने के बाद रुक गई थी, अब आगे बढ़ी और इसके गले लग गई। हया तुम बिल्कुल पागल हो। उसकी आंखें रोने से मुतरम थी। वो दोनों फिर रोने लगी थी। हद होती है गैर जिम्मेदारी की। आइंदा मैं तुम दोनों के साथ कहीं नहीं जाऊंगा। वो पुनः कर कहता वापस पुलिस ऑफिसर की जानिब पलट गया। वो अभी तक रोई जा रही थी। उसे पता था उसे वापसी पे जहाँ की बहुत सी बातें सुननी पड़ेंगी। वो दोनों लकड़ी का दरवाजा धकेलकर अंदर आई तो आंसू अंधेरा छाया था। लॉन्ग रूम से टमटमाती सर्द रोशनी झांक रही थी। आने उसने जंगली फूलों की टोकरी लाबी में रखी।
اسٹینڈ پہ دری اور بچی کا ہاتھ میں لانگ روم کی طرف آئی۔ صوفے پہ مومام اور خاتون اسی طرح بیٹھی تھیں۔ ان کے ہاتھ میں چند نوٹ تھے جو وہ گن کر علیحدہ کر رہی تھی۔ ساتھ ہی وہ لڑکا کھڑا ان نوٹوں کو دیکھ رہا تھا۔ السلام علیکم، کیسے ہو عبداللہ؟ اس نے بچی کی انگلی چھوڑ دی اور کندھے سے پرس کی سٹرپ اتارتے ہوئے بڑی مس کی طرف آئی۔ میں ٹھیک ہوں عائشہ۔ لڑکے نے مومر خاتون کے بڑھائے گئے نوٹ پکڑے، گنے اور باہر بھاگ گیا۔ وہ بقیہ نوٹ واپس بٹوے میں رکھنے لگے۔ بجلی والا پول ٹھیک ہوا؟ بٹوہ بند کرتے ہوئے انہوں نے پوچھا۔ وہاں بندے کام تو کر رہے ہیں، ابھی گلی میں داخل ہوتے ہوئے ہم نے دیکھا تھا۔ عبداللہ کیوں آیا تھا؟ وہ مس کے ساتھ کھڑی اپنی پرس کھولتی کہہ رہی تھی۔ میرا کام تھا، انہوں نے بچی کا ہاتھ تھامتے ہوئے سرسری سا جواب دیا۔ جواب ان کے ساتھ صوفے پہ آ بیٹھی۔ کام بھی تھا اور آنے نے اسے پیسے بھی دیے۔ ایشی گل تم نے دیکھا؟ وہ صبح قرآن پڑھنے کب سے نہیں آیا، روز بہانے بنا دیتا ہے، بچی ناک سکیورتی کہہ رہی تھی۔ اپنے پرس کو کنگالتی ایشی نے پلٹ کر خفگی سے اسے دیکھا۔ بری بات ہے بہارے، کسی کے پیچھے اس کا یوں ذکر نہیں کرتے۔ وہ ایک نظر اس پہ ڈال کر واپس اپنے پرس میں سے کچھ ڈھونڈنے لگی تھی، اور یہ وہی لڑکی تھی۔ چند لمحے موم کی طرح پگھل کر گئے تو اس نے پرس کی چیزیں ہاتھ سے الٹ پلٹ کرتے ہوئے پوچھا، ادھر کیوں آئی؟ یہ عبد الرحمن کے مسئلے ہیں، وہ خود ہی نپٹا لے گا۔ انہوں نے ٹالنا چاہا۔ اچھا؟ وہ اداسی سے ہنسی۔ یعنی مسئلہ ابھی تک نپٹا نہیں ہے؟ کیا کہہ رہی تھی؟ صاف انکار۔ انہوں نے گہری سانس لی۔ عبد الرحمن چلا گیا؟ اس نے بات پلٹ دی۔ ہاں، آج صبح کی فلائٹ تھی نا، واپسی کا نہیں بتایا۔ کہہ رہا تھا 2 سے 3 ماہ لگ جائیں گے شاید، اور شاید اس دفعہ وہ واپس نہ آئے۔ جانے دو آنے، وہ ہر دفعہ یہی کہتا ہے۔ وہ اداسی سے مسکرا کے بولی۔ ایک ہاتھ سے ابھی تک وہ پرس کے اندر کچھ تلاش کر رہی تھی۔ آنے، تمہیں پتہ ہے ایشی گل مجھ سے ناراض ہے۔ بہارے اپنی ننھے سے جوتوں کے تسمے کھولتے ہوئے بتانے لگی۔ آنے نے حیرت سے میز کے سامنے کھڑے عائشہ کو دیکھا، جس کی ان کی طرف پشت تھی۔ کیوں؟ کیونکہ 7 دن کی تربیت کے بعد آپ کی چہتی پہ یہ اثر ہوا ہے کہ آج یہ بازار میں عین سڑک کے وسط میں کھڑی اپنی پونچھوں کہیں گرا کر سیاحوں کے کیمروں میں تصویریں بنوا رہی تھی۔ ارے تو تم اسے سمجھا دو نا، یوں ناراض تو نہ ہو۔ کس کو سمجھاؤں؟ سفیر کہتا ہے کہ اس کے ماں باپ کو سمجھاؤں، اس کے ماں باپ کہتے ہیں سفیر کو سمجھاؤں، آپ کہتی ہیں بہارے کو سمجھاؤں، بہارے کہتی ہے میں خود کو سمجھاؤں، اور عبد الرحمن کہتا ہے وہ لمحے بھر کو۔ رکی، پھر سر جھٹک کر پرس کی چیزیں ایک ایک کر کے باہر نکالنے لگی۔ عبد الرحمن کیا کہتا ہے؟ کچھ نہیں۔ اس نے نفی میں سر ہلایا، پھر ذرا سی گردن موڑ کر بہارے کو دیکھا، جو چہرہ ہتھیلیوں پہ گرائے آنے کے ساتھ بیٹھی تھی۔ آج تم نے مجھے بہت خفا کیا ہے بہارے، میں نے کہا تھا نا کہ اچھی لڑکیاں ایسے نہیں کرتی، تو اچھی لڑکیاں کیسے کرتی ہیں عائشہ گل؟ بہارے نے منہ بگاڑ کر اس کی نقل اتاری۔ اچھی لڑکیاں اللہ تعالیٰ کی بات مانتی ہیں، وہ ہر جگہ نہیں چلی جاتی، وہ ہر کسی سے نہیں مل لیتی، وہ ہر بات نہیں کر لیتی۔ اس نے پرس میز پر الٹ کر جھاڑا۔ تو پھر میں بری لڑکی ہوں؟ بہارے پل بھر میں رونقی ہو گئی۔ نہیں، کوئی لڑکی بری نہیں ہوتی، بس اس سے کبھی کبھی کچھ ایسا ہو جاتا ہے جو برا ہوتا ہے، جس پہ اللہ اس سے ناراض ہو جاتا ہے۔ اور جانتی ہو جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے؟ کیا؟ جب وہ ناراض ہوتا ہے تو انسان کو اکیلا چھوڑ دیتا ہے۔ اور جانتی ہو کہ اکیلا چھوڑنا کیا ہوتا ہے؟ جب بندہ دعا مانگتا ہے تو وہ قبول نہیں ہوتی، وہ مدد مانگتا ہے تو مدد نہیں آتی، وہ رستہ تلاشتا ہے تو رستہ نہیں ملتا۔ وہ میز پہ نکلی اشیاء الٹ پلٹ کر رکھ رہی تھی، خالی پرس ساتھ ہی اوندا رکھا تھا۔ کیا ڈھونڈ رہی ہو؟ سفیر نے اپنی ممی کو چابیاں دینے کے لیے کہا۔ یہیں پرس میں رکھی تھی، پتہ نہیں کہاں چلی گئی۔ عبد الرحمن ٹھیک کہتا ہے، عائشہ گل کبھی کچھ نہیں کہہ سکتی۔ وہ یہ اس لیے کہتا ہے کہ عائشہ گل سبھی کچھ کرنا سیکھ جائے۔ ان کی بات پہ اس نے ایک تلخ مسکراہٹ کے ساتھ سر جھٹکا اور چیزیں واپس پرس میں ڈالنے لگی۔ وہ چابی یقیناً کہیں اور رکھ کر بھول گئی تھی۔ آنے والے چند دنوں میں پڑھائی کا بوجھ ذرا بڑھ گیا اور کلاسز کا شیڈول پہلے سے سخت ہو گیا، تو دونوں ٹیسٹ تیار کرنے اور دینے میں ایسے مصروف ہوئی کہ کہیں آ جا نہیں سکے۔
اور اب سب کا شکریہ۔ مزید ناولز ویڈیوز کے لیے میرا یوٹیوب چینل وحیدان مصطفیٰ آفیشیل سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا، اور انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ بہت شکریہ آپ سب کا۔